रहमान रहीम। भाई आज गुड़ अब तो हमने गुड़ घी हलवा बना रहे हैं। ये देखें, ये माशाल्लाह इसके अंदर गुड़ डाल दिया है। अब ये गुड़ की चाशनी बनेगी। जब गुड़ की चाशनी बन जाएगी, ये देखें ये बन रही है गुड़ की चाशनी। तो बाकी गुड़ यहाँ रखा हुआ है, ये अभी रख देंगे अंदर वेयर हाउस के अंदर। ये घी है, बाकी घी अभी और भी लगाना बाकी है, वो लेंगे। उसके बाद डालेंगे लाने के गोंद इसके अंदर। अब इसके अंदर गोंद डाल के उसको गोंद को भी पकाना है। अब पका जब रेडी कर लेंगे इसको, तो फिर डालेंगे इसके अंदर लाने के आटा। आटे को लाल करेंगे, आटे को पकाएंगे। फिर आटे का जब पकाएंगे तो आपको आटा भी दिखाएंगे कैसे पकाते हैं आटे को। एकदम आटा पक जाएगा, लाल हो जाएगा घी के साथ। फिर इसकी चाशनी ऊपर से डाल के फिर पकाना शुरू करेंगे। इसके गुड़ और वो हमने गोंद एक साथ डाल दिए इसके अंदर पिघलने के लिए। क्यों, वेदर ऐसा है, मौसम ऐसा है इसका कि मौसम। अभी मैं इधर बैठा हूँ, ना मैंने कोई स्वेटर पहना है, ना मैंने कोई चादर ओढ़ी है, इतनी ठंडक नहीं है। तो मैंने बोला यार कच्चा देने का कोई तुक नहीं बनता, कच्चा देंगे फिर मुसीबत है। क्यों, माल फिर ऐसा नहीं जुलाब मुलाब करे। ये क्या है, देखो आपको बताऊँ, पकी हुई चीज़ हमेशा फ़ायदेमंद होती है, कच्ची चीज़ हमेशा नुकसान देती है। पका के खिलाओगे उसका फ़ायदा है, कच्चे का फ़ायदा नहीं है। ये एक ज़माने में टोटका बनाया हुआ था भाई, जमा के गुड़ घी डालते जाओ, क्या फ़ायदा। गुड़ है वो ताकतवर है, उसमें काफ़ी वाइटामिन हैं। अगर ये गंदम है उसके अंदर आपको पता बहुत वाइटामिन हैं। फिर गुड़ हो गया, वो भी वाइटामिन ही है। तो आप घी में इसको पका के खिलाओगे, आपको तो, आपका क्या है कि आपको फैटनिंग करनी है, आपको चर्बी चढ़ानी है। वो चर्बी भी चढ़ेगी, और चर्बी ऐसी नहीं होगी जो हम अपने माल को खिलाएंगे उसकी चर्बी भी सफ़ेद निकलेगी। और गोश्त का वजन होगा, ऐसा नहीं चर्बी का वजन होगा। तो ये चीज़ें, और इंशाल्लाह कुछ तबीयत का मसला है मेरे, तो कमर में बड़ी तकलीफ है इस टाइम। तो थोड़ा टाइम के लिए इसके लिए मैंने वीडियो बंद ही कर दी। इसके मैं गया हुआ था बाहर, तो मैं माशाल्लाह मैं आ गया था पिछले हफ्ते। बाकी काम इतने सारे थे, यहाँ पूरे फार्म की सेटल डाउन करना है, माल बहुत खड़ा हुआ, जगह नहीं है हमारे पास। तो थोड़ा सेटिंग भी करनी थी। और इंशाल्लाह ये चलो ये हफ्ता तो हमारा गया। अब अगले हफ्ते के अंदर में हम जा रहे हैं मुल्तान, रहीम यार खान, अनाने की आपको चोलिस्तान से भी शौक दिखाएंगे। और बहुत सारी जगहों पे जा रहे हैं। कुछ चंद बछड़े देखे, बड़े ह्यूज बछड़े देखे। जिस कोई भाई ने डाला था कि बड़ा बछड़ा, 2 बछड़े बड़े आए थे, हाशिम भाई ने बेचे। अल्लाह मुबारक करे जिसने लिए उसको। जब हम इंशाल्लाह बछड़ा जो दिखाएंगे ना, जो हमने देख के आए, तो दुनिया देखेगी उस बछड़े को। खाली बछड़ा है वो। बस क्या है, आप दुआ ये करें कि सौदा हो जाए। जब सौदा हो जाएगा तो बछड़ा हमारे हाथ में आ जाएगा। और इंशाल्लाह मंडी भी करेंगे, देखेंगे क्या क्या लेना है। कुछ गुलाबी माल लेंगे। वापस आपको एक दफ़ा और बोल रहा हूँ, अगर किसी को हमारी सर्विस चाहिए, हम आपको माल लेके दे सकते हैं। माल आपको चाहिए वहाँ से, गुलाबी माल आपको चाहिए, लाल चाहिए, पीला चाहिए, काला चाहिए, जो भी चाहिए, जैसे नस्ल करो ऐसे नस्ल का आपको लेके देंगे। आप आया, आपको चाहिए, हम आपको पैसे देंगे, हम आपके लिए माल लेंगे। आया यहाँ रखो तो यहाँ रखो, आया आप दूसरी जगह पर रखो दूसरी जगह पर रखो। ये तो सुन्नत इब्राहिमी है। अगर मेरे हाथ से किसका अच्छा हो जाता है, मेरा क्या जाता है। तो अभी माल तो आपको दिखा नहीं सकते। इंशाल्लाह जब बछड़े आए हुए हमारे पास, हमारे 4 बछड़े आए हुए, बड़े बड़े, 2 बड़े ह्यूज बछड़े हैं, ब्लैक कलर के वो हैं। अब उसको एक को मैं थरी बोलूँ, वल्लाह आलम कौन सा नस्ल बोलूँ, वो नस्ल भी आपको दिखाऊंगा। बिल्कुल कंगाल बछड़ा है। और माशाल्लाह हफ्ता भर हो गया है मेरे को, हफ्ता 8 दिन हो गए मेरे को। हफ्ता हफ्ता हो गया ना जी, हफ्ता हो। वो आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। उसको तैयार करके देंगे ना, तो इंशाल्लाह जो मालिक है उसका रिव्यू भी मिलेगा, तो आपको बताएगा वो क्या बना है। ये 2-3 महीने होते हैं जिसके अंदर माल की भरपाई भरना शुरू करते हैं इसको, कि वंडा भी करना पड़ता है। देखो ये चीज़ें हैं, उसके साथ और चीज़ें भी देनी पड़ती है। ऐसे माल हजम नहीं करता, माल हजम नहीं करता। जो बोलते हैं ना जुलाब हो जाते हैं, या पतला गोबर करता है, या गोबर में दाने आते हैं, ये हाजमे की गेम है। आपको हजम करवाना है, आप किस तरीके से हजम करो तो आपको आना चाहिए। कुछ चीज़ें हमें पता है, उससे करते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे माल को कुछ नहीं होता। और से पावरफुल भी चीज़ देंगे उसको कुछ नहीं होगा। इसके हमने हमने ऐसी हाजमे की चीज़ें देनी है।
ہر چیز اپنے ٹائم پہ چلے گی تو ہوگا. کچھ دیسی ٹوٹکے بھی ہیں تو ڈے بائی ڈے آپ کو دکھاؤں گا. یاد ہے آپ کو میں نے گرائے واٹر دکھایا تھا, وہ سردیوں کا ٹائم تھا. اب وہ گرائے واٹر دکھایا تھا, دیسی گرائے واٹر. اور ان شاء اللہ وہ گرائے واٹر بھی بنائیں گے, وہ آپ کو دکھائیں گے, واپس بنائیں گے, واپس دکھائیں گے. میرا مقصد ہے کہ یار اویئرنیس دینا آدمی کو. چلو جو نیا بھی ہے وہ بھی دیکھے, اگر اس کا دل مانے تو جیسے میں کر رہا ہوں ویسے کرے. انشاءاللہ اس کو فائدہ ہی ہوگا, فائدہ ہوگا. یہ بہت ساری ایسی چیزیں کرنی پڑتی ہیں. دیکھیں نا, یہ آگ ماگ لگا کے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ محنتیں کر رہے ہیں یہاں. اس کا صلہ تو اللہ دیتا ہے کہ جانوروں کو بھی ایک دینی ہے, طاقت دینی ہے. جب جانور 3-4 مہینہ ٹھنڈی میں پڑے گا تو اور اچھی پڑے گا. ہم نے پردے بھی لے کے لگائے ہوئے ہیں, تو سارے پردے ہم نے آرڈر دیے تھے, آرڈر میں پردے بھی آ گئے تھے, وہ بھی ہم نے لگا دیا. آپ کو پردے بھی دکھاؤں گا. کوالٹی پردے کی اتنی اچھی ہے کہ اندر میں بہت گرمائش ہوتی ہے. تو مزیداری اس میں یہ, کچھ جگہ کھلی بھی رکھو. اس کی گوبر کرتا ہے, گوبر کے اندر بھی گیس ہوتی ہے, تو وہ بھی مال کو تقریباً بالکل پورا پیک نہیں کرو. کچھ راستہ ایسا رکھو جس میں ہوا کا فلور ہو. ہوا کا فلور ہوگا تو مال بھی اچھا پڑے گا. اور مال کو اتنا بھی ایسا نہیں کر دو کہ فارمی, جیسے فارمی مرغی ہوتی ہے ایسا مال پڑے نہیں. فارمی مرغی والا مال نہیں پالنا. مال پالنا مضبوط, مال پالنا مضبوط. مضبوط مال ہوگا وہ دکھائے گا مزہ. جب اس کی قربانی بھی کوئی کرے گا نا تو اس کا گوشت بھی بانٹنا ہے نا آخری میں, تو اس کے لے کر ابھی میں آپ کو کنٹینیو کرتا ہوں. اصل میں آپ کو یہ چیزیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھو, بندہ سیکھتا ہے, یہ سیکھنا ہے, یہ پوری زندگی سیکھنا ہے. اس میں یہ نہیں ہے کوئی بولے گا میں ایکسپرٹ ہوں یا وہ دوسرا بولے گا میں ایکسپرٹ نہیں ہوں. ہر کوئی مال پالتا ہے, ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے پالتا ہے. دیکھو یہ سارا ہے پیسوں کا کھیل. ہمارے ماشاء اللہ کلائنٹ ہیں, ان کو پتہ ہے کہ میں کیا دیتا ہوں کیا نہیں دیتا. میں نے کچھ اس کے ساتھ میں نے روزی کے حساب سے کرا نہیں. میرا شوق ہے, میں آتا ہوں اپنا ٹائم پاس کرتا ہوں. ادھر آیا پیٹرول جلا کے ادھر آتے ہیں, ٹائم پاس کر کے چلے جاتے ہیں. تو بنی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایسا سا مال آپ کو پال کے دکھاؤں کہ آپ کو پتہ چلے ہاں مال پلتا کیسے. اب میرے پاس ایسے ایسے بچڑے ہیں, 4-5 بچڑے ہیں میرے پاس. جو 5 بچڑے ہیں وہ ٹاپ کے بچڑے ہیں پاکستان کے, میں بولتا ہوں ٹاپ کے بچڑے ہیں. اور انشاءاللہ جس نے باس پہ دعویٰ کرا تھا اس بچڑوں پہ وہی دعویٰ ہوگا جو باس تھا. آپ کو باس واپس سے نظر آئے گا ایک دفعہ اور. وہ اگلے سال میں اتاروں گا بچڑا, اور انشاءاللہ یہاں میں دعوت بھی کروں گا اور میں ڈالفا میں اتاروں گا. یہ بھی سے اعلان کروں اگلے سال. اس سال ہے میرے پاس مال, باقی وہ قربانی مال ہوگا, میرا اپنا ذاتی مال نہیں ہے. میرا ذاتی مال ہو تو میں نا ڈالفا میں اتارتا اچھا لگتا ہوں. اس کے بھائی وہ جانور اللہ نہ کرے اس کے ساتھ 19-20 ہو جائے گا, میرے کو کہاں سے بھرپائی کروں گا. اس نے اپنے دل سے لیا ہے مال. باقی اس کی ایک پرمیشن ہوگی تو ہمارے کوئی دوست یار کو بولوں گا 2 اسٹول میں کھڑا کر لیں گے. ایک اسٹول لے کر 2 بچڑے اتاریں گے. 2 بچڑے ہی کافی ہیں دکھانے کے لیے سب کو کہ بچڑا کس کو پلت بولتے ہیں. پلائی تو بڑے بڑے کرتے ہیں, ہم نے بھی اپنی پلائی رکھی ہے. اور الحمدللہ جب پالتے ہیں تو دکھاتے بھی ہیں کہ ہاں یہ پلا ہے مال, اور یہ پال کے دکھایا ہے. منہ سے دعویٰ نہیں کرتے, کرتے ایسی چیزیں جو دکھائیں. ہاتھی کے بچے ہم نے پالے میں, ہاتھی کے بچے انشاءاللہ 2 بچڑے اتاریں گے. ایک کالا ایک ساوا ہے, اور وہ بچڑا کالا اور ساوا دیکھ کر ہی آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ بچڑے کس کو بولتے ہیں. بچڑے جن بولتے ہیں, جن وہ بچڑے ہیں. اور ویٹ کر کے بتاؤں گا. اصل میں یہاں تو وزن کا تو ہوتا نہیں ہے مقابلہ, کری وزن کا مقابلہ الحمدللہ میرا چیلنج ہے. میں بچڑا میرا بہت اوپر آئے گا, بہت اوپر آئے گا. اب میں نے اس کو لاسٹ وزن نہیں کرا, میں انشاءاللہ اس کو کروں گا کرنٹ وزن. وہ بھی مالک سے پرمیشن لینی پڑے گی. وہ حامی بھرے گا تو میں اتاروں گا ڈیلفا میں. تو میں نے بولا چلو کوئی بات نہیں, ایک چھوٹا اسٹول لے لیں گے. وہ سمجھے آپ, ہم لوگ گولڈن میں چلے جائیں گے, باقی پلیٹینم میں نہیں جائیں گے, گولڈن میں جائیں گے. چلو کوئی بات نہیں, ہمارے کلائنٹ کا مال ہے, میرا تو ہے نہیں, پیسے تو میرے لگنے ہیں اس میں. کلائنٹ نے تو بولا اپنی مرضی سے لے جا رہے تو آپ کرو. اصل میں ڈر لگتا ہے کہ ادھر کچھ سین نہ ہو جائے, سین کریٹ نہ ہو جائے. کوئی کی چیز ہے اور بڑی قیمتی چیز ہے, تو دیکھیں گے. پھر اس کے اندر 3 مال کی کیپیسٹی بھی ہوتی ہے, تو 3 مال اتاریں گے اور سب کو دکھائیں گے کہ مال کس کو بولتے ہیں. بڑے دعوے تو بڑے کرتے ہیں, میں روز ویڈیو کروں, یہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے, میں بھی کرتا تھا. باقی چیز دکھاؤ, وقت پہ دکھاؤ چیز, دیکھو یہ چیز پلی ہے. تو انشاءاللہ آپ کو شوق کرواتے رہیں گے. ویڈیو بند نہیں ہوئے گی. تھوڑا تھوڑا وفا آ جاتا ہے بیچ میں, کیوں طبیعت ساتھ نہیں دیتی, اس میں ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ اب اگلے شوق کے ساتھ آئیں گے کل. السلام علیکم.